السلام علیکم دوستو، ایوریتھنگ ایزی چینل میں سب دوستوں کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ دوستو، آج دوبارہ آپ لوگ خدمت میں ایک نئے ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں، اور انشاءاللہ اس ویڈیو میں آپ لوگوں کو سمجھاؤں گا اور آپ لوگ ایک ایپ دکھاؤں گا، آپ لوگ اس سے دیکھ سکتے ہوئے کون آپ کا وائی فائی استعمال کر رہے ہیں۔ تو اس کے بعد اس ایپ سے آپ لوگ ان لوگوں کو بلاک بھی کر سکتے ہو، پھر آپ کا وائی فائی استعمال نہیں کر سکے گا۔ تو چلو دوستو، ویڈیو اسٹارٹ کرتے ہیں، لیکن آپ لوگوں سے چھوٹا سا درخواست ہے، اگر آپ لوگوں نے میرے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز میرے چینل سبسکرائب کریں، اس سے آپ لوگوں ہی کا فائدہ ہوگا۔ اگر میں کوئی نیا ویڈیو اپلوڈ کروں آپ لوگوں کو، وہ ملے گا آسانی سے، نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کے ساتھ آئے گا۔ تو چلو دوستو، ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں۔ اس کے لیے دوستو، آپ لوگوں نے اپنا موبائل میں پلے اسٹور اوپن کرنا ہے، اور سرچ کی جگہ میں آپ لوگوں نے ٹائپ کرنا ہے اف آئی این جی فنگ۔ جیسے میں نے نیچے اس کو ٹائپ بھی کیا ہے، آپ لوگ دوبارہ دیکھ سکتے ہو، اف جی جیسا آپ سرچ کرو گے تو ڈائریکٹ آپ لوگوں کو اسی ایپ میں لے کے آئے گا، فنگ نیٹورک ٹولس، آپ لوگ دیکھ سکتے ہو۔ اس کا نیچے اسکرین شاٹ بھی ہے، اور 4.6 اس کا ریٹنگ ہے، اور 5 ملین لوگ اس کو استعمال کر رہے ہیں، اس نے انسٹال کیا ہے۔ تو دوستو، میں اس کو ادھر سے اوپن کرتا ہوں۔ دوستو، آپ لوگ دیکھ سکتے ہو، جیسے میں نے اس کو اوپن کیا تو اس نے پورا وہ جو ہمارا وائی فائی جو بھی استعمال کر رہا ہے اس کا پورا نام آیا ادھر۔ اس وقت میں جو بھی کنیکٹ ہے وہ سب یہ دکھا رہا ہے کہ یہ موبائل، یہ لیپ ٹاپ اسی وائی فائی کے ساتھ کنیکٹ ہے۔ اوپر وائی فائی کا نام بھی ہوا ہے، وہ والا نام بھی دیا ہے، اور جو اس کو استعمال کر رہے ہیں اس کا بھی، سب موبائل اور لیپ ٹاپ کا سب وائی پی ڈی سب اس نے ادھر آپ لوگوں کو شو کیا۔ اس کے علاوہ دوستو، اگر آپ لوگوں نے کسی کو ادھر سے بلاک کرنا ہے تو آپ لوگ سمپلی اس کے نام پہ کلک کریں۔ نام پہ کلک کرنے کے بعد دوستو، آپ لوگ ساتھ ایسا ہی دوسرا پیج اوپن ہو جائے گا، جب آئی پی ایڈریس پہ لکھا ہے میک ایڈریس اور میک وینڈر فرسٹ چین، یہ سب جو ہے نا لکھا ہے، لیکن آپ لوگ ادھر دیکھ سکو رائٹ سائڈ پہ یہ ڈیوائس آن لائن کے نیچے اسکین سروس، اور آخر میں جو بلاک ڈیوائس لکھا ہے، آپ لوگوں کو میں نشان بھی دکھا رہا ہوں، یہ بلاک والا نشان، اگر آپ لوگ اس کے اوپر کلک کرو گے تو جو آپ لوگ کو یہ وائی فائی استعمال کر رہے ہو پھر بلاک ہو جائے گا، آپ کو وائی فائی پھر استعمال نہیں کرے گا۔ تو امید ہے دوستو، آپ لوگ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ دوستو، یہ ویڈیو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں، اور آپ لوگوں نے میرے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز میرے چینل بھی اور اپڈیٹ کے لیے سبسکرائب کریں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔